बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, जयालों, नौजवानों, आप सबको मेरा पैगाम मोहब्बत पहुँचे। आज का दिन पाकिस्तान के अवाम के लिए अमूमन और जियालों के लिए ख़ुसूसी तौर पर बहुत अहमियत का हामिल है। बहुत बड़ा दिन है हमारे लिए। मैं जियालों की बात कर रहा हूँ और वह पूरे पाकिस्तान के लिए ये एक वो दिन है जो जब तक पाकिस्तान जो इंशाअल्लाह ता क़यामत रहेगा, ये दिन उन चंद दिनों में एक है जो बाकायदगी के जियाले मनाते रहेंगे। वो 4 दिन कौन से हैं? बाबा शहीद की शहादत और योम वलादत, बीबी शहीद की शहादत और योम वलादत। और ये वो दिन है जब पूरा पाकिस्तान इन्हें खराज इन दोनों हस्तियों को खराज अकीदत पेश करता है। हम मादर मिल्लत मादर जमहूरियत बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा की बरसी भी कोई ख़ास बरसी या योम विलादत उनका हम कोई ख़ुसूसी एहतमाम नहीं करते, रस्मी तौर पर करते हैं। या फिर मुर्तज़ा भुट्टो हैं, शाहनवाज भुट्टो हैं, जो भी हो ना, वो दोनों भी लड़ रहे थे अपने बाप के लिए। और हमारी बहन जिन्होंने लाखों के मजमे में शहादत पाई और जिसकी गवाही के लिए एक बंदा भी ना मिल सका, उनके लिए हमारी जानें भी कुर्बान। उन्होंने इस मुल्क के लिए जो कुछ किया वो हमारे नस्लें, आने वाली नस्लें याद रखेंगी। 21 जून का दिन एक कोई आम दिन नहीं है। बेनज़ीर भुट्टो, अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे और वो जन्नत में हैं, क्योंकि लाखों के मजमे में उन्होंने जान दी है बेगुनाह अवाम के हकूक़ के लिए लड़ते हुए। उन्हें क्या ज़रूरत थी कि वो जब एक लाइन डिक्टेटर कुत्ता शख्स, जिसे मैं मुशर्रफ कहता हूँ, मुशर्रफ गलीज़ शख्स था, जिसने कहा था कि तुम्हारी ज़िंदगी मुझसे एग्रीमेंट के साथ वाबस्ता है। तुम पाकिस्तान तब आओगी जब मेरी बात मानोगी, मुझसे जब मुआहदा करोगी। बीबी ने मुआहदा किया था पाकिस्तान आने का। नवाज शरीफ भी एक्साइल में थे, लेकिन बीबी शहीद ने खुद सख्त तलवातनी इख्तियार की हुई थी और वो कोर्ट की इजाज़त से बाहर की गई थी, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ सारे केसेस झूठे थे। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन उनकी की गई थी, उन्हीं पर केसेस बनाए गए थे। बहरहाल 3 नवंबर को जो कुछ हुआ, बीबी ने मुशर्रफ से मुआहदा किया पाकिस्तान आने के लिए। पाकिस्तान से जाने के लिए मुआहदा नहीं किया था उसने, जिसे हम NRO कहते हैं। मैं 50 बंदों से पूछूं 100 से, तो 50 में से 45 को पता नहीं होगा कि NRO बनता क्या है, NRO था क्या। बहरहाल 3 नवंबर को जब बदबख्त मुशर्रफ ने एमरजेंसी लगाई, सारे जजों को उसने निकाल दिया। LFO जो उसने लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डिनेंस नाफिज किया था, तो बीबी ने मुआहदा तोड़ दिया था। वो मुआहदे के तहत पाकिस्तान नहीं आई थी और इसीलिए मुशर्रफ ने कहा था पाकिस्तान ना हो, या मुझसे मुआहदा
پر پورا عمل کرو، ورنہ پاکستان نہ ہو، ادروائز تمہاری زندگی کی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ لیکن وہ عورت پتہ نہیں کس مٹی کی بنی ہوئی تھی، اس نے جیلیں کاٹی، چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر وہ جیل کے سینوں میں اینٹوں کے اوپر گرمی کی شدت پہ بیٹھی رہی، بیٹھا کرتی تھی۔ ایک دن میں 4 ان کو بھگایا جاتا تھا پاکستان میں۔ وہ کس کے لیے لڑ رہی تھی؟ صرف آصف علی زرداری کے لیے نہیں لڑ رہی تھی، وہ اس کا خاوند تھا، وہ اس کا مجازی خدا تھا، اس نے اس کے لیے لڑائی کی، کرنا اس کا فرض تھا، لیکن وہ عوام کے لیے لڑی۔ اس نے کہا تھا، جیسے ذوالفقار بھٹو نے کہا تھا، ایک بھٹو میں ہوں، ایک بھٹو آپ ہو جو میرے سامنے بیٹھے ہیں۔ بی بی شہید چاہتی تو آرام سے زندگی گزار سکتی تھی، لیکن وہ پاکستان آئی، انہیں پتہ تھا، انہیں ان گنت تھریٹس تھے، اور میں چاہے اس پر مجھے کوئی پھانسی دے دے، میں مشرف کو بنیادی طور پر قتل کا ذمہ دار سمجھتا ہوں، جو بیرون ملک ایڑیاں رگڑ رگڑ مرا۔ یہ دنیاوی انتقام تھا، ابھی آگے اللہ نے جو سزا دینی ہے، جو انتقام لینا ہے، یہ میرے اللہ کو پتہ۔ بی بی نے ہمارے لیے لاکھوں کے مجمع میں جان دی۔ پاکستان آتی ہیں، ایئرپورٹ سے لے کے 14 کلومیٹر تک مین روڈ اور سارا گلیاں کھچا کھچ بھری ہوئی ہیں، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، میرا گھر کراچی میں ہے، لیکن یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جنہوں نے جو جو غیر جانبدار لوگ ہیں، کہ نہ اس جیسا استقبال کا ہوگا، نہ اتنی بہادر کوئی خاتون پاکستان میں پیدا ہوئی ہے، نہ ہوگی۔ اس کی ماں کو اس کے سامنے لاٹھیں ماریں گے قذافی اسٹیڈیم لاہور میں۔ کیا وہ پاکستان کی شاعری نہیں تھی اگر وہ دیکھنے گئی ہیں؟ اور کچھ لوگ کہتے ہیں جو عقل کے اندھے ہیں، وہ کہتے ہیں اسے کیا ضرورت ہے جی وہاں جانے کی؟ پھر پولیس نے لاٹھیاں ماری، اور وہ لاٹھیاں ان کو قبر تک لے گئیں۔ لیکن جنہوں نے ماری ان کا بھی دنیا میں بھی برا انجام ہوگا اور آخرت میں بھی۔ بی بی واپس آتی ہیں، 150-200 بندہ شہید ہو جاتا ہے، اور سینکڑوں زخمی ہوتے ہیں، بہت زیادہ، کسی کی ٹانگ نہیں رہتی۔ میں ایک مثال دیتا ہوں ڈاکٹر اسرار کا، جو پنڈی کا ہے، 6 فٹ کا بندہ 2.5 فٹ کا رہ گیا تھا، بعد میں وہ بھی بک گیا، لیکن اس کی قربانی تو وہیں کھڑی ہے نا۔ اس طرح ان گنت لوگ تھے، ان گنت جالے تھے، جان نثار نہ بے نظیر تھے، 300 جنہوں نے ایک گرد ٹرک کے گرد ایک گھیرا بنایا ہوا تھا تاکہ ان تک کہیں پہنچ نہ سکے، اور وہ بدبخت لعین، وہ شیطان صفت شخص ہم دیکھ رہے تھے کہ آگ لگا کر وہ بھاگ رہا ہے، ایک دھماکہ ہوتا ہے، دوسرا دھماکہ ہوتا ہے، سینکڑوں مر جاتے ہیں، بی بی بیٹھ جاتی ہیں، اور انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ گھر سے باہر نہ نکلیں۔ وہ عورت پتہ نہیں کس مٹی کی بنی تھی، نہ ٹوٹی، وہ عورت نہیں ٹوٹی ان گھٹیا بزدلانہ حملوں سے، دھمکیوں سے، ان بزدلانہ ایکٹ سے۔ صبح اٹھتی ہے، بے نظیر بھٹو زخمیوں کے پاس ہسپتال پہنچ جاتی ہے۔ یار ایک بندے کو کہیں پتہ ہو نا مجھے 2 تھپڑ کل پڑے ہیں تو وہ وہاں مہینوں سالوں نہیں جاتا کہ مجھے ماریں گے۔ وہ اپنے ان گنت جانثار شہید کروا چکی ہے، جن کی اکثریت گڑی خدا بخش میں دفن ہے۔ میں کیا کہوں، میں بہت سینٹیمنٹل ہو رہا ہوں، بہت جذباتی ہو جاتا ہوں جب اس عورت کا اور شہید بابا کا ذکر آتا ہے۔ میرے
जज्बात मेरे काबू से बाहर हो जाते हैं। बहुत कोशिश करता हूँ काबू करूँ, लेकिन क्या करूँ। मैंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को 69 में जब उन्होंने पीपल्स पार्टी बनाने की बुनियाद रखने की तहरीक शुरू की हुई थी, मैं उस वक्त मिला था जब मैं शायद दूसरी या तीसरी में पढ़ता था। कचहरी चौक पे मैं तांगे पे जा रहा था अपनी माँ के साथ, तो वो अपनी मर्सिडीज़ में थे, सिर्फ ड्राइवर के साथ। आस्तीने वो चढ़ा के रखते थे ना, वैसे थे। मैंने बच्चा था, छोटा था, लेकिन नाम तो उन दिनों हर बच्चा भी जानता था कि जुल्फ़िकार भुट्टो कौन है। मैंने ऐसे सलाम किया, तो उनका जो रवैया था ना, वो रवैया किस्मत वालों को मिलता है कि एक बच्चा जो तांगे पे बैठा है वो गाड़ी रोक के जुल्फ़िकार भुट्टो मुझसे मिलता है आके, और आप लोग उसको शख्स से मिलाते हो एक ऐसे शैतान को जो यौम तकबीर पर कहता है इंडिया आज़ाद कश्मीर पर कब्ज़ा कर ले। मेरे पास ये कंफर्म ख़बर नहीं है, लेकिन ये बात हुई है, मैंने ये सुनी है, ये सहाफ़ियों की बातें के पीपल कहते हैं अफ़गानिस्तान कब्ज़ा कर ले। यार, आप इसको जुल्फ़िकार भुट्टो से मिलाते हो, और फिर इस औरत को बीबी से शहीद से मिलाते हो जिसने अवाम की खातिर लड़ते हुए जान दी। ये पता नहीं कहाँ से, बहरहाल बात दूसरी तरफ निकल गई। ये जो हम खुशकिस्मत हैं कि हमारे अंदर जुल्फ़िकार भुट्टो आए बतौर वज़ीर आज़म, उन्होंने पाकिस्तान बनाया। हमारे अंदर बीबी आई जिन्होंने पाकिस्तान को मज़ीद मुस्तहकम किया। अगर मैं काम गिनने बैठूं तो मेरे 20 वो ख़त्म हो जाएं, लेकिन वीडियोस उनके काम ख़त्म नहीं होंगे। ये तारीख़ सीना बसीना किताबों में चलती रहेगी आगे, लेकिन इन शख्सियात को हमारी आज की नौजवान नस्ल नहीं जानती। उन्हें नहीं पता बेनज़ीर भुट्टो शहीद क्या थी, उन्हें नहीं पता जुल्फ़िकार भुट्टो क्या थे, जिन्होंने शहादतें पाई। और ये कुरान कहता है कि शहीद तो ज़िंदा होते हैं, उन्हें मुर्दा मत कहो। और यहाँ मजाक उड़ाए जाते। पढ़े लिखे लोग भी कहते हैं पाकिस्तान उस वक्त तरक्की करेगा जब भुट्टो मर जाएगा। और भाई, भुट्टो को तो कुरान कह रहा है वो उसे मुर्दा मत कहो। वो शहीद है जिसने अवाम के लिए लड़ते हुए, मुल्क के लिए लड़ते हुए जान दी। बीबी शहीद हैं जिन्होंने लाखों अवाम की खातिर, गरीबों की खातिर लाखों के मजमे में गोली खाई, अपनी जान आफरीन के सुपुर्द की। और हम ज़रा गौर करें, हम क्या कर रहे हैं। हम आज का दिन भी सही तरह नहीं मना सकते। हम खुद को जियाले कहते हैं। मैं खुद पे लानत भेजता हूँ। मैं अपने आप को जियाला कहलाने के काबिल नहीं समझता। मैं बीमार हूँ, जो कुछ हूँ, लेकिन मैं अपने तौर पर जो कुछ कर सकता हूँ पार्टी के लिए कर रहा हूँ। मेरे पास कोई ओहदा नहीं, ना मुझे किसी ओहदे की लालच है, ना मैंने 56 साल जो पार्टी को दिए मैंने कभी इसका रिवार्ड मांगा है। क्यों मांगू मैं? जो मेरे नसीब में होगा मेरा अल्लाह मुझे देगा, मेरी पार्टी वो देगी। लेकिन क्या ये मुमकिन है? अगर आज मखदूम सैयद अली कासिम गिलानी 86,000 वोट लेता है तो वो 86,000 लोगों के वोटर्स के अलग अलग हर किसी के काम करे। क्या ये एक इंसान के बस की बात है? नहीं है। दो किसी बंदे के का हो जाएंगे, एक किसी और बंदे का हो जाएगा। और बीबी शहीद पूरे पाकिस्तान के काम करती रही। जिन्होंने शहादतें दी उनके वजीफे लगाए, उन्हें प्लाट्स दिए, हुकूमत की तरफ से नहीं दिए थे।
اپنی طرف سے دیے تھے، اور ہم آج کل کے بونے لوگوں کو ان ہستیوں سے ملاتے ہیں تو ایسے لوگوں پہ جو ایک غیر ملکی ایجنڈے پہ کام کرتا ہے، پاکستان توڑنے کی باتیں کرتا ہے، اور اس کو وہ ذوالفقار بھٹو شہید اور بے نظیر بھٹو شہید کے مقابلے کا لیڈر مانتے ہیں۔ مر جاؤں گا میں اس شخص کو، ان لوگوں کو انسان نہیں کو ان کے جوتوں کے برابر نہیں سمجھوں گا، لیکن ہمیں اپنے گلے میں جھانکنا چاہیے، ہمیں اپنے گلے میں سوچنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ ہم ایک دن پراپر طریقے سے ان کا نہیں منا سکتے۔ ریاض بخاری اپنے گھر کے ہی کاٹ رہا ہے، کوئی اپنے گھر کے ہی کاٹ رہا ہے، پورے پاکستان میں کہیں بھی ایک مرکزی تقریب نہیں ہوتی۔ کیوں نہیں ہوئی؟ کیا یہ میں پوچھنے کا حق رکھتا ہوں؟ نہیں رکھتا۔ کیوں پارٹی کی تنظیموں نے مرکزی تقریبیں منعقد نہیں کی؟ بلاول بھٹو آج کراچی میں کیوں خطاب کر رہا ہے؟ کیونکہ وہ اس کی ماں تھی۔ وہ صرف اس کی ماں نہیں تھی، وہ ہم سب کی بہن تھی، ہم سب کی ماں تھی۔ وہ پاکستان کا مقدر تھی، اس نے پاکستان کو دیا بہت کچھ، اور ہم اس کا ایک دن بھی صحیح طریقے سے نہیں منا سکتے۔ 10 بندے اکٹھے کر کے ہم کیک کاٹ لیتے، ہم نے اپنا فرض پورا کر دیا، نہیں کیا۔ آپ لوگوں سے پوچھا جائے گا جو بھی اس کے ذمہ دار ہیں۔ میں اپنے لیڈر سے پوچھتا ہوں کیوں نہیں اکاؤنٹیبلٹی کرتی پورے پاکستان کی تنظیموں کی؟ کیوں نہیں وہ پوچھتی کہ آپ آج کے دن بھی ایک تقریبی مرکزی بڑے لیول پہ منعقد نہیں کر سکتے؟ کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمیں اپنا احتساب کرنا ہوگا۔ اگر ہم نے ان شہیدوں کے خون کا بدلہ تو ہم نہیں دے سکتے، احسان چکانے کی کوشش بھی کرنی ہے، تو ہمیں ان کو وہ مقام دینا پڑے گا۔ اپنا من مار کر ہمیں وہ کچھ کرنا پڑے گا جو ہمارا فرض ہے۔ کاش آج پورے پاکستان میں ہر شہر میں یہ تقریبیں ہو رہی ہوتی، ہر شہر میں بے نظیر بھٹو کے نام کی چراغاں جلائی جاتی رہی ہوں۔ کہیں ایسا نہیں ہوا۔ جالو خدا کا خوف کرو، نکلو اپنے خول سے باہر نکلو، اور ان دنوں میں کو تو انہیں یاد کر لو اس طرح جس کے وہ مستحق تھے۔ میں بہت سینٹیمنٹل ہو رہا ہوں، میں زیادہ نہیں بول سکتا، مجھے بہت دکھ ہے۔ میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، کو چیئرمین صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب، سید یوسف زئی گیلانی صاحب، سب سے مطالبہ کرتا ہوں تنظیموں کی اکاؤنٹیبلٹی کریں۔ ان سے پوچھیں کہ آپ ایک دن نہیں مینیج کر سکتے؟ صرف دکھانے کے لیے آپ نے عہدے اپنے پاس رکھے ہوئے۔ کسی کو برا لگتا ہے لگے، جو مجھے مار ڈالتا ہے مار ڈالے، لیکن میں سچی بات کرتا ہوں، کرتا رہوں گا۔ یہ میرے اندر کا دکھ بول رہا ہے۔ ہم اپنے طور پر ایک دعائیہ تقریب منعقد کر سکتے مل جل کے؟ ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ خدا را میری بات کو پازیٹیو لیں، اور ان ہستیوں کا احسان نہیں اتار سکتے، کوشش کر رہے ہیں انہیں یاد کر کے ان کے لیے دعائیہ تقریبی منعقد کر لیا کریں۔ لیکن ہم بہت بٹے ہوئے ہیں، ہم ایک نہیں ہیں۔ جب تک ہم ایک نہیں ہوں گے، ہم نہ ان کی روحوں کو خوش کر سکیں گے، اور نہ ہم اپنا دنیاوی کھویا مقام حاصل کر سکیں گے۔ میں آپ سب لوگوں سے دعا کرتا ہوں، اپیل کرتا ہوں کہ ان کے لیے، بی بی شہید کے لیے دعائے خیر پڑھیں، ان کے بلند درجات کے لیے دعائیں پڑھیں، اور اپنے آپ سے عہد کریں کہ جو بھی دن ہوگا ہم سب مل کے منائیں گے، اور پورے پاکستان میں منایا کریں گے۔ یہ میرا پیغام جو بھی جہاں تک پہنچا سکتا ہے پہنچائے۔ بہت بہت شکریہ، اور میں جذباتی ہو گیا، اس پر میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، لیکن خدا را سوچیے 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 ہم کیا کر رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔